ان کی جناب میں مجھ کو سلام عرش سے آیا جواب میں پہنچا میرا درود جو ان کی جناب میں مجھ کو سلام عرش سے آیا قمر وشم صبح دہا نعت لکھی ہوئی خدا کی کتاب میں بند ہوتی ہے جو وہ درود پڑتی ہے تو چٹکتی ہے کلیاں درود پڑ پڑ کر جہاں آپ کی طرف ہو میری ماں